الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل. آئی ایم یور شیف منیبۃ تحسین. ہوپ یو آل آر فائن. سو ویورز، آج میں آپ کو سکھاؤں گی منی سموسا بنانا، وہ بھی اورنج آلو کی چٹنی کے ساتھ. سموسوں کے لیے ہمیں چاہیے مانڈا پٹی، چٹنی کے لیے ہمیں جو چیزیں چاہیے وہ ہیں آلو، پسا زیرہ، املی، نمک، کالا نمک، اورنج کلر، چھوٹی ہری مرچیں، کھٹائی، کالی مرچیں، چاٹ مسالہ اور کٹی لال مرچ. سو ویورز، آلو کی اورنج چٹنی بنانا اسٹارٹ کرتے ہیں. سب سے پہلے اس کے لیے میں نے ایک آلو کو بوائل کر لیا ہے، اس کے ساتھ ساتھ میں نے دو ہری مرچیں بھی لی ہیں اور میں نے املی کا پانی بھی نکال لیا ہے. اب ہم لوگ سب سے پہلے ایک جوسر لیں گے. اندر ہم لوگ آلو کو کٹ کر کے ڈالیں گے. آپ لوگ چاہیں تو اسمال پیسز میں کٹ کر کے بھی ڈال سکتے ہیں اور بڑے پیسز میں بھی. یہ ویسے بھی بوائل ہے، آپ لوگوں نے بوائل ڈالنے، یہ بات آپ لوگوں نے خاص خیال رکھنا ہے. میں نے پہلے ہی بوائل کر لیا تھا. اس کے بعد ہم لوگ اس میں دو ہری مرچیں ڈال رہے ہیں. اس کے بعد ہم لوگ اس میں شامل کریں گے 1 ٹی اسپون کالا نمک. آپ لوگ چاہیں تو چائنا سالٹ بھی یوز کر سکتے ہیں. 1 ٹی اسپون میں پیورو والوں میں بلیک پیپر یوز کر رہی ہوں. 1 ٹی اسپون پیورو والوں کا ہی زیرہ پاؤڈر. ون ٹی اسپون چاٹ مسالہ پیورو فوڈ کا ہی، کیونکہ اس کا ٹیسٹ بہت اچھا ہے اور یہ پیور مسالے ہیں. میں نے آپ لوگوں کو جیسے کہا تھا کہ میں آپ لوگوں کو اس کا ریویو ضرور دوں گی، تو یہ مسالے بہت اچھے ہیں، آپ لوگ بھی یوز کر کے ذرا ایک بار ٹرائی کریں اسے. اس کے بعد میں اس میں ریڈ چلی پاؤڈر ڈال رہی ہوں 1 ٹی اسپون. اس کے بعد ہم لوگ اس میں شامل کریں گے 1/2 ٹی اسپون کھٹائی. آپ لوگ چاہیں تو جیسے آپ لوگوں کو ریکوائرڈ ہو آپ لوگ اس طرح بھی ڈال سکتے ہیں، لائک آپ لوگ اگر کم کھٹائی کھانا چاہتے ہیں تو آپ لوگ کم ڈالیں. بعد اس میں شامل کر رہی ہوں 1 کپ املی کا پانی، آپ لوگ چاہیں تو یہ بھی کم کر سکتے ہیں. اس کے بعد ہم لوگ اس میں ڈالیں گے تھوڑا سا پانی، 1/2 کپ. اس کے بعد ہم لوگ اس میں ڈالیں گے اورنج کلر، کیونکہ یہ آلو کی اورنج چٹنی ہے اور اس کی خاص بات یہ ہے کہ یہ اورنج کلر کی ہوتی ہے. ڈراپس آف اورنج کلر میں نے یوز کیا ہے. اب ہم لوگ اس کو بلینڈ کر لیں گے. اگر یہ آپ لوگوں کو زیادہ گاڑھی لگ رہی ہے تو آپ لوگ اس کے اندر پھر سے تھوڑا سا پانی شامل کر لیں. آپ لوگ دیکھیں یہ بلینڈ ہو گئی ہے اچھے سے اور یہ اورنج کلر میں آپ دیکھ رہے ہیں، اورنج کلر اس کے اندر آ گیا ہے. اب آپ لوگ اس کو دوسرے باؤل میں نکال لیں. تو ویورز، چٹنی ہم لوگوں نے ریڈی کر لی ہے. اب ہم لوگ اس کو تھوڑی دیر کے لیے سائڈ میں رکھیں گے. اتنی دیر ہم لوگ اپنے منی سموسے بنا لیتے ہیں. اس کے لیے میں نے مانڈا پٹی کو مانڈا پٹی کو 1 انچ کی چوڑائی میں کٹ کر لیا ہے. اب ہم لوگ اس کے سموسے بنائیں گے. سموسے بنانے کے لیے ہم سب سے پہلے جو ہے تھوڑا سا آٹا لیں گے. اس کے اندر ہم لوگ تھوڑا سا پانی ڈال کے اس کی لئی بنا لیں گے.
से जो है हम लोग अपनी मांडा पट्टी को चिपकाते हैं। लई का मतलब पेस्ट। आप लोग देख रहे हैं इस पेस्ट को मैंने ना ज़्यादा गाढ़ा बनाया है और ना ही ज़्यादा पतला, बस इसी आप लोगों ने इसी तरीके से बनाना है जैसे मैंने बनाया है। इसके बाद हम लोग समोसा की पट्टी लेंगे, उसको बिल्कुल समोसे की शेप में रोल करेंगे। आप लोग देख लें, मैं आप लोगों को फिर से सिखा रही हूँ एक दफ़ा। इस तरीके से फोल्ड करेंगे ऐसे, उसके बाद इस टेप पर यहाँ पर पेस्ट लगा कर को फोल्ड करके फिर हम लोग साइड में रखेंगे। इसी तरीके से सेम प्रोसीजर हम लोग सारी मांडा पट्टी के साथ करेंगे। मैं आप लोगों को दो तीन बनाकर दिखा देती हूँ। तो व्यूअर्स, हम लोगों ने समोसे जो है वो रेडी कर लिए हैं। अब हम लोग इसको फ्राई कर लेते हैं। तो व्यूअर्स, हम लोगों की मिनी समोसे और चटनी जो है वो रेडी हो गई है। अब आप लोग इसको एंजॉय करें। अल्लाह हाफिज़।